ایس ایچ او تھانہ چک جمرہ رستم علی میو کی قیادت میں مقدمہ نمبر 7A 167/19 دہشت گردی کے مقدمہ میں مطلوب افراد کی گرفتاری، ریکوری، اسلحہ سرچ آپریشن کیا۔ دوران آپریشن 40 کے قریب گھروں کی تلاشی لی گئی۔ دوران آپریشن کئی گھروں سے اسلحہ، گن، میگزین، گنے، بندوقیں اور گولیاں برآمد ہوئیں اور 13 کے قریب مشکوک افراد کو حراست میں لے لیا گیا۔ رستم علی میو ایس ایچ او تھانہ چک جمرہ نے آپریشن کی تفصیل بتاتے ہوئے کہا، مطلوبہ دہشت گرد جن کی تلاش تھی، گزشتہ ہفتہ ایک کارروائی کے دوران انہوں نے پولیس پارٹی پر بھی فائرنگ کی تھی، جس کے نتیجے میں میرا گن مین زخمی ہوا تھا۔ دوران آپریشن جن مشکوک افراد کو حراست میں لیا گیا ہے، ان میں 2 افراد ایسے ہیں جو ڈکیتیوں میں مطلوب تھے اور باقیوں کی انٹروگیشن جاری ہے۔ ان میں جو بے گناہ ہوئے انہیں رہا کر دیا جائے گا۔ کیمرامین ملک سجاد کے ساتھ ملک انیک احمد، سٹی نیوز، فیصل آباد۔ ہم لاتے ہیں ٹاپ نیوز، آپ کے فیورٹ ٹاک شوز اور انلمیٹڈ انٹرٹینمنٹ صرف یوٹیوب پر۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں۔